चौथे कलमे की तिलावत करूंगी और मत्ती की इंजील 27 बाब उसकी 35 से 36 आयत तक पढ़ूंगी। और दूसरे पहर से लेकर तीसरे पहर तक तमाम मुल्क में अंधेरा छाया रहा और तीसरे पहर के करीब यीशु ने बड़ी आवाज से चिल्ला कर कहा, एली एली लम्मा शबक्तनी, यानी ऐ मेरे बाप, ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। पहले 3 कलमे हम सुन चुके हैं और ये चौथा कलमा है जिसकी तिलावत यूं है, आए खुदा, आए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। क्यों एक शक में भी इस्तेमाल हो सकता है। और ये कलमा कुफारे का कलमा है। यहाँ पे एक बेऐब बड़ा हमारे लिए कुर्बान हो जाने वाला है और उसे इस चीज़ के गम का एहसास हो चुका है कि वो इस टाइम अकेला है। मेरी बहनों और मेरे अजीज़ों, ये वो वक्त है जहाँ पर मसीह को खुदा ने छोड़ दिया। वक्ती तौर पे छोड़ा, हमेशा के लिए नहीं। वो छोड़ देने का भी एक राज है। वो राज ये था कि हमारे खुदावन यीशु मसीह को फुल ईमानदारी और इंसाफ के साथ कुर्बान किया जाए। अगर उसे ना छोड़ा जाता तो आज हम भी निजात ना पाते और हमें भी गुनाहों से छुटकारा ना मिलता। इसी तरह मेरी बहनों, यहाँ पर अक्सर लोग जब बीमार होते हैं बहुत ज़्यादा, हमारे अजीज़ व वकार, तो उस बीमारी की हालत में, तकलीफ़ की हालत में हम उन्हें देख नहीं पाते। हम अपना मुंह फेर लेते हैं। कुछ इसी तरह यहाँ पर सूरज ने भी किया। सूरज ने उस तकलीफ़ को, उस एहसास को ना देख सका। वो अपना मुंह मोड़ लेता है जिसकी वजह से अंधेरा हो जाता है। ये कुफारे की है। कुफारे का कलमा है। यहाँ पे चौथे कलमे में उसे कुर्बान हो जा रहा है और वो हमारे गुनाहों के लिए। मेरे अजीजों, उसे खुदा ने यहाँ पे छोड़ा इसलिए कि वो फुल और मुकम्मल तौर पर हमारे गुनाहों को उठा ले जाए, हमारी खातिर कुर्बान हो जाए, ताकि हम आज़ाद हो जाएं। हम उसके बेटे बेटियाँ और बादशाह की औलाद, शहजादियाँ और अब्दी ज़िंदगी में एंटर हो सके। ईमान, इस चीज़ का हमें ईमान है कि हम अब्दी ज़िंदगी में एंटर हो जाएंगे, क्योंकि ये खुदावन का फजल है। उसने हमारे लिए सलीबी मौत ली, लानती मौत ली, लेकिन ये सब चीज़ें काफ़ी नहीं हैं। इन चीज़ों के साथ पालूस रसूल बाखूबी फरमाते हैं, ईमान बगैर ईमान के फजूल है। हम ईमान ही रखते हैं कि हम अब्दी ज़िंदगी में दाखिल हो जाएंगे और ईमान अच्छे ना हो, ईमानों का हिसाब तो ज़रूर देना पड़ेगा। इसी तरह जब बहुत एक फेमस मिसाल है पाक कलाम की, अब मिस्र के लोग जब वहाँ से निकले तो उनके ऊपर बहुत सी आफतें आईं, लेकिन उनके साथ खुदा था। इसलिए उन आफतों का उन्होंने बहुत आसानी से मुकाबला करते रहे। यहाँ पर मसीह को खुदा ने छोड़ दिया है, जिसकी वजह से उनसे इस तकलीफ का एहसास, सलीब तो वो उठा चुके हुए हैं, अपने कांटों का ताज सर पे रखवा चुके हुए हैं और मार भी खा चुके हैं, लेकिन वो हंसते हंसते ये सारे सफ़र का आगाज किया और कर चुके हैं। लेकिन इसके बावजूद उन्हें इतनी तकलीफ नहीं है जितनी इस चीज़ की तकलीफ है कि बाप ने उसे अकेला छोड़ दिया है। वो छोड़ देने का भी मैंने बता दिया है क्यों छोड़ा। और मेरे अजीज़ों, ये खुदा को मसीह को छोड़ना उसके लिए ना सिर्फ जिस्मानी गम था बल्कि रूहानी गम का भी बहुत बड़ा एक बात थी उसके लिए ये सारा वाकया हजारों सलीबों से ज्यादा था, हजारों किलो से ज्यादा था। वो बहुत तकलीफ लेने के बावजूद भी उस तकलीफ को एहसास नहीं था, लेकिन उसे इस चीज का एहसास बहुत ज्यादा हुआ कि आए बाप तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। इसी तरह जब दाऊद नबी के पास आफत आती है, दाऊद नबी 2 तरह के गुनाह करते हैं। एक तो अपने नौकर को मरवा देता है और उसकी बीवी को अपनी बीवियों में शामिल कर लेता है। दूसरा, वो दाऊद नबी मर्दमशुमारी करता है। अब खुदा का कहर दाऊद पे नाज़िल होता है और वो कहता है कि बता दाऊद कि तू कौन सी आफत लेना चाहेगा, या तो मैं तेरे मुल्क में काल भेजूं, या तुझे दुश्मनों के हाथों मरवाऊं, या फिर मैं खुद तुझे मारूं।
داؤد بہت سمجھدار ہوتا ہے، اسے اس چیز کا احساس ہوتا ہے کہ خدا کا ساتھ میرے ساتھ رہے گا تو بہتر ہے، نہ میں دشمنوں کے ہاتھوں سے مروں، کیوں نہ میں اپنے خدا کے ہاتھوں سے ہی مروں، کیونکہ وہ رحم کرنے والا ہے، وہ بہت ترس کھانے والا ہے، وہ میری سزا کو معاف کر دے گا۔ اس لیے اس نے خدا کی ساتھ اپنے ساتھ ہمیشہ رکھا، اور اس کے ساتھ ہی جیسے پلوس اس شام کو پکڑوانے والا تھا، ہمارے خداوند یسوع مسیح ایک باغ میں جا کے شام کے ٹائم دعا کرتے ہیں، اور جب وہ دعا کرتے ہیں اور اس کے لفظ کچھ یوں ہوتے ہیں، ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے، تو بھی یہ میری مرضی نہیں تیری مرضی پوری ہو۔ یہاں پر بھی اسی اس چیز کا پتہ ہے کہ یہ بہت غمناک اور تکلیف دہ کام ہے، لیکن وہ کہہ رہا ہے کہ ہو سکے گا یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے، لیکن یہ میری مرضی نہیں، پھر بھی باپ آپ کی مرضی پوری ہو۔ میرے عزیزوں، اسے یہ کام کرنا ضروری تھا، ورنہ نجات کا کام ادھورا رہ جانا تھا۔ اسے زمین پر اسے قربان ہونا لازمی تھا، اس لیے اسے وہ ہمارے گناہوں کو اٹھا لے جانا لازمی تھا، تبھی تو ہم نجات پا سکے، ہم اس کے بیٹے بیٹے بن سکے۔ اور اسی لیے تو پولس رسول فرماتا ہے کہ میرا مرنا نفع اور جینا نقصان ہے، ورنہ وہ اتنی بڑی بات کہہ ہی نہ پاتا۔ ہمارے خداوند یسوع مسیح نے صلیبی موت لی، جس کی وجہ سے ہم آزاد ہوئے، ہم نے نجات پائی، اور نجات پا کر ہم اپنے خداوند یسوع مسیح کے ساتھ مل جاتے ہیں۔ پطرس رسول بڑی بخوبی کہتا ہے، ہماری خاطر ہماری خلاصی فانی چیزیں یعنی سونا چاندی نہیں، بلکہ ایک بے عیب بے داغ خون سے ہوئی۔ مسیح کے بے داغ اور بے عیب بڑھا تو خداوند نے بھی پورا انصاف کے ساتھ اسے چھوڑ دیا، اس لیے خدا نے چھوڑ دیا تاکہ وہ پوری ایمانداری کے ساتھ، پورے ایمان کے ساتھ اسے ہمارے لیے قربان کرے۔ اگر خدا اس کے ساتھ ہوتا تو وہ اسے تکلیف نہ ہوتی، اسے اس چیز کا احساس ہی نہ ہوتا، لیکن خدا نے اسے چھوڑ دیا تاکہ وہ مکمل طور پر قربان ہو جائے، اور ہم اس کے لیے اس نے ہمارے لیے صلیبی موت لی، لعنتی موت لی، ہمارے لیے بہت کچھ سہا، اور ہم کیا کرتے ہیں؟ میں اس کے یہاں پہ ایک چھوٹی سی مثال دوں گی۔ افریقہ کے لوگ جب شادی کرتے ہیں، پاکستانی جب شادی کرتے ہیں کہ وہ لڑکی کو جہیز دیتے ہیں، لیکن افریقہ کے لوگ بہت غریب ہوتے ہیں، وہ جہیز نہیں دیتے، وہ الٹا لڑکے والوں سے جہیز لیتے ہیں۔ ہمارے پاکستان میں بھی اسلامی جماعتی کے لوگ ایسے ہیں جو شادی کرتے ہیں، وہ جہیز لیتے نہیں، لڑکی والوں کو جہیز دیتے ہیں۔ ساؤتھ افریقہ میں بھی اس طرح بہت خوبصورت لڑکی ہوتی ہے تو اس کی قیمت ہوتی ہے 10 کاؤ، یعنی کہ 10 گائیں، کیونکہ وہ غریب ہوتے ہیں، لڑکی والے جہیز نہیں دے سکتے، وہ لڑکے والوں سے 10 کاؤ لے لیتے ہیں۔ لڑکی جتنی خوبصورت ہوگی اس کی قیمت شروع ہوتی ہے 10 بیل سے، اور جیسے جیسے اس سے نیچے جائے گی 7 8 6 5 اس طرح ہو جاتی ہے۔ تو میرے عزیزوں، وہاں پہ ایک لڑکی ہوتی ہے بدصورت، شی از ویری اگلی، لوگ بہت اس سے نفرت کرتے ہیں، وہ پورے شہر میں، پورے گاؤں میں کہیں وہ باہر نہیں آتی، وہ ڈرتی رہتی ہے، شرماتی رہتی ہے اپنے اندر کہ میں اتنی بدصورت ہوں، مجھے کون چوز کرے گا یا میرے سے کون شادی کرے گا۔ میرے عزیزوں، وہ تو پریشان تھی، لیکن ساتھ میں اس کے پیرنٹس بھی پریشان تھے کہ اس لڑکی کو کون چوز کرے گا، کون پسند کرے گا اور کون اس سے شادی کرے گا۔ ایک دن ایسا ہوتا ہے، وہاں پر ایک خوبصورت لڑکا آ جاتا ہے، اور وہ خوبصورت لڑکا آ کے اسے پسند کر کے اس کا ہاتھ لیتا مانگتا ہے، اور اپنے اس کے فادر سے کہتا ہے کہ آپ اپنی بیٹی کی کیا قیمت لگائیں گے، اور اس کا باپ دل میں سوچ رہا ہوتا ہے میں اس کی قیمت کیا لگاؤں۔ کوئی بتا سکتا ہے کہ اس کی قیمت کیا لگائی ہوگی؟ اس کی قیمت 100 پوری 100 کاؤ دی گی، اور وہ لڑکی فخر سے، خوشی سے بہت جھومنے لگی کہ میری قیمت اتنی زیادہ، اور وہ لڑکی اس لڑکے کی تابع دار ہو جاتی ہے، اس کی فرما بردار، اور اس کی ہر بات کو وہ بجا کرتی ہے، مانتی ہے، اور وہ کہتی ہے کہ میں کبھی اس کا ساتھ نہ چھوڑوں۔ اسی طرح ہم نالائق، ہم بدصورتوں کے لیے ہمارے خداوند یسوع مسیح نے
اپنا لہو بہا دیا. ایسی قیمت دی کہ جو کوئی نہ دنیا میں دے سکا اور نہ کوئی دینے والا ہے. اور ہمیں اس لڑکی کی طرح اس باپ کا، اس خدا کا تابع دار ہو جانا چاہیے. ہمارا اس نے ایسا فتنہ دیا، ایسی قربان ہمارے لیے ہو گیا، ہماری ایسی قیمت دے دی کہ ہمیں اس نے خرید لیا. اب ہمیں اس قیمت کی عوض ہمیں اپنے خدا کے ساتھ وفادار رہنا ہے. اپنی زندگی میں داخل ہونے کے لیے اس کے پل پل اس کے نام کا شکر ادا کرنا چاہیے. ہر چیز میں ہر وقت اس کا شکر کریں اور اس کے کلام کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل کرنا چاہیے. تبھی تو ہم اس کی دی ہوئی قیمت کو واپس لوٹا سکیں گے. خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پہ خداوند کی برکت.